आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 16 जुलाई की टॉप न्यूज। हैदराबाद के एटीएम से निकाले 8,000, हाथ को लगे 600 रुपए। शहर हैदराबाद के एक खानगी बैंक के एटीएम से रकम निकालने वाला एक शख्स उस वक्त हैरत ज़दा रह गया जब 1,000 रुपए निकालने पर मशीन से सिर्फ 200 रुपए ही निकले। ये वाक़या नाचारम के मलापुर इलाके के HDFC बैंक के एटीएम में पेश आया। उस शख्स ने इस तरह से जुमला 8,000 रुपए निकालने की कोशिश की तो उसके हाथ सिर्फ 600 रुपए आए। इसी तरह और भी कई अफराद ने इस एटीएम से कम पैसे निकलने की शिकायत की। अवाम का हुजूम वहां जमा हो गया और हुक्काम को मुतालिया किया गया। खातून का बेदर्दी से कत्ल के बाद जेवरात लूट लिए गए। तेलंगाना के जिला जगतियाल में पेश आया अफसोसनाक वाक़या। तेलंगाना के जगतियाल जिला में एक खातून का नामालूम अफराद ने इंतहाई बेदर्दी से कत्ल करने के बाद उसके गले से जेवरात लेकर फरार हो गए। यह वाक़या इब्राहिमपट्टनम मंडल के गरुड़ गांव के खेत में पेश आया, जहां एम नरसू नामी 55 साला खातून खेत में काम करने के बाद वापस हो रही थी कि ये वाक़या पेश आया। पुलिस के मुताबिक ये खातून गांव के करीब खेत में काम के लिए गई थी। रात को घर वापस ना होने पर उसके अरकान ख़ानदान ने उसकी तलाश शुरू की। उसकी नाश खेत के करीब खून में लुथपुथ पाई गई। उसके सर पर जख्म के कई निशान थे। उसके जेवरात भी गायब थे। इस वाक़े की इत्तला पर पुलिस ने वहां पहुंचकर उस वाक़े की तफसीलात हासिल की। उसके अरकान खानदान की शिकायत की बुनियाद पर पुलिस ने एक मामला दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। सेल्फी लेना पड़ा महंगा, समंदर की लहरों में बह गई बीवी। ये खबर मायानगरी मुंबई की है, जहां मॉनसून की तबाही के दरमियान एक खौफनाक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में एक जोड़ा बांद्रा के बैंड स्टैंड पर बैठा तस्वीरें ले रहा है। समंदर से उठने वाली लहरों की तेज आवाज गूंज रही है। फिर अचानक वीडियो में एक लड़की की आवाज आई कि मम्मी मम्मी। उससे पहले कि कोई कुछ समझ पाता, जोड़ा समंदर के तेज लहरों में बहने लगा। मर्द ने किसी तरह जान बचाई मगर औरत डूब गई। अब इस हौलनाक वाक़ये के बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। इस पर लोग मुख्तलिफ रद्द अमल दे रहे हैं। दरअसल वाक़या इस दिन का है जब मुंबई तूफानी मानसून की लपेट में था। ज्योति सोनार और मुकेश का छोटा खानदान जो मुंबई में रहता है, जिसमें एक 2 साला बेटी और 6 और 8 साला बेटे शामिल है, मुंबई के बांद्रा बैंड स्टैंड पर पिकनिक मनाने आए थे। खुशगवार मौसम से लुत्फ अंदोज होते हुए पूरी फैमिली सैर कर रही थी। उसी दौरान समंदर की उठती लहरों को देखकर फोटो लेने का जी चाहा। फिर खुद ही बैंड स्टैंड पर बीच पर बैठ गए। मौके पर बहुत से लोग मौजूद थे, सब लुत्फ अंदोज हो रहे थे। बेटी अपने वालिदैन की वीडियो भी बना रही थी, लेकिन लड़की ने समंदर से उठती बड़ी लहरों को देखा तो खौफजदा हो गई। बच्चों को मुंतबह करने के लिए माँ और बाप ने जोर जोर से चीखना शुरू कर दिया, लेकिन उससे पहले कि चीखें कानों तक पहुंचती देर हो चुकी थी। समंदर की लहरें तेज रफ्तारी से साहिल से टकराई और जोड़े को अपने साथ बहा ले गई। दिल्ली में स्कूल कब खुलेंगे, अरविंद केजरीवाल ने दिया जवाब। दिल्ली में जमुना की आबी सतह बढ़ने से आने वाला सैलाब अभी खत्म नहीं हुआ है और मुतासिरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां जारी है। वहीं वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली के 6 अजला सैलाब से मुतासिर है और राहत रसानी के लिए मुख्तलिफ मकामात पर कैंप लगाए गए हैं। सैलाब से मुतासिरा इलाकों में पंप के जरिए पानी बाहर निकाला जाता है, जिसके बाद सूरत हाल किसी हद तक दुरुस्त होने का इम्कान है। दरअसल ये सवाल उठ रहा है कि दिल्ली में स्कूल कब खुलेंगे। इस हवाले से वजीर आला केजरीवाल ने कहा है कि 1 या 2 दिन मजीद दे, फिर स्कूल खुल जाएंगे। बीजेपी लीडर श्रीमती ईरानी ने राहुल गांधी पर किया पलटवार। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने पीएम मोदी के दौरे फ्रांस पर तनकीद की है। राहुल गांधी ने एक ट्वीट के जरिए पीएम मोदी को निशाना बनाया। राहुल गांधी के ट्वीट पर अब बीजेपी ने जवाबी हमला किया है। मरकजी वजीर स्मृति ईरानी ने हफ्ते को कांग्रेस लीडर पर तनकीद करते हुए उन्हें मायूस खानदान करार दिया। ईरानी ने ट्वीट किया कि एक शख्स जो हिंदुस्तान के अंदरूनी मामलात में
بین الاقوامی مداخلت چاہتا ہے، ایک مایوس خاندان جو میک ان انڈیا کے عزائم کو مسترد کرتا ہے۔ جب ہمارے وزیر اعظم کو قومی اعزاز ملتا ہے تو ہندوستان کا مذاق اڑاتا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے راہل گاندھی پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ ملک کے عوام کی طرف سے مسترد کیے جانے کے بعد وہ پریشان ہے کہ دفاعی معاہدے اب خاندانوں کی دہلیز تک نہیں پہنچ رہے ہیں۔ ٹماٹر کا ایک کسان ایک مہینے میں بنا کروڑ پتی۔ مہاراشٹر میں ٹماٹر کی کاشت کرنے والا ایک کسان صرف ایک ماہ میں کروڑ پتی بن گیا ہے۔ گزشتہ کئی دنوں سے ملک بھر میں ٹماٹر کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے اور فی کلو گرام ٹماٹر 150 سے 300 روپے تک فروخت ہو رہے ہیں۔ مہاراشٹر کے پونے ضلع کے ایک کسان نے ایک ماہ میں 13,000 کریٹ ٹماٹر بیچے اور 1.5 کروڑ روپے کمائے۔ اس نے اپنی 12 ایکڑ زمین میں ٹماٹر کی کاشت کی۔ مہاراشٹر کے پونے ضلع کے جنار گاؤں کا کسان توکارام بھاگوجی گیاکر نے 1,50,00,000 روپے سے زیادہ کی کمائی کی۔ توکارام بھاگوجی نارائن گنج میں ٹماٹر کا ایک کریٹ بیچ کر ایک دن میں 2,100 روپے کمائے اور جمعہ کو اس نے کل 900 کریٹ فروخت کیے، جس سے ایک ہی دن میں 18 لاکھ روپے کمائے۔ چندریان 3 کا بدلا پہلا مدار اب دھرتی سے 42,000 کلومیٹر سے زیادہ کی دوری پر لگا رہا ہے چکر۔ اسرو نے چندریان 3 کی آربٹ مینوورنگ کامیابی سے مکمل کر لی ہے، یعنی اس کا پہلا مدار بدل گیا ہے۔ اب وہ 42,000 سے زیادہ کے مدار میں زمین کے چاروں طرف انڈاکار چکر لگا رہا ہے۔ فی الحال اسرو سائنسدان اس کی مدار سے متعلق ڈیٹے کا جائزہ لے رہے ہیں۔ لانچنگ کے بعد چندریان 3 کو 189 کلومیٹر کی پیریجا کو 36,500 کلومیٹر کے اے پیجا والے انڈاکار مدار میں ڈالا گیا تھا، یعنی کم دوری پیریجا اور لمبی دوری اے پیجا۔ پہلے آربٹ مینوور میں اے پیجا کو بڑھایا گیا ہے، یعنی 36,500 کلومیٹر سے 42,000 کلومیٹر کیا گیا ہے۔ دھرتی کے چاروں طرف 5 بار آربٹ مینوور ہوگا، یعنی مدار بدلا جائے گا۔ اس میں 4 میں اے پیجا یعنی زمین سے جب چندریان دور رہے گا وہ مدار بدلا جائے گا، یعنی پہلا، تیسرا، چوتھا، پانچواں۔ اس کے علاوہ دوسرے مدار میں اپیجا نہیں بلکہ پیریجا بدلی جائے گی۔ فرسٹ محرم کو غلاف کعبہ کو تبدیل کرنے کا اعلان، 15 افراد کو خصوصی تربیت فراہم۔ مسجد حرام میں خانہ کعبہ کے غلاف کی تبدیلی کی تیاری کر لی گئی ہے۔ مسجد حرام اور مسجد نبوی کے امور کے جنرل پریزیڈنسی نے غلاف کعبہ کو تبدیل کرنے سے متعلق تمام محکموں کی تیاری کو یقینی بنایا ہے۔ خانہ کعبہ کے غلاف کو تبدیل کرنے کے ورک ٹیم میں غلاف بنانے والے انجینئرز اور ٹیکنیشینز شامل ہے۔ ٹیم کی ارکان کی مہارتوں کو تصدیق کر لی گئی ہے۔ ٹیم میں شامل 15 افراد کی خصوصی تربیت بھی مکمل کر لی گئی ہے۔ خانہ کعبہ کے غلاف کے لیے کنگ عبدالعزیز کمپلیکس کے امور کے جنرل صدر کے انڈر سیکریٹری امجد الحازمی نے بتایا کہ کمپلیکس نے نئے ہجری سال کے آغاز پر غلاف کعبہ کو تبدیل کرنے کی مکمل تیاری کر لی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی یو اے ای کے صدارتی محل میں لذیذ کھانوں سے تواضع۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے دورے پر یو اے ای کے موقع پر متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان نے صدارتی محل میں ایک خصوصی زہرانہ کا اہتمام کیا۔ وزیر اعظم کو مقامی طور پر اگائی گئی سبزیوں کے ساتھ مکمل طور پر ویجیٹیرین کا لذیذ کھانا پیش کیا گیا، جس میں گیہوں کی ہریس، مسالہ چٹنی کے ساتھ کھجور کا سلاد اور بھنی ہوئی سبزیاں اسٹارٹر کے طور پر پیش کی گئی۔ پھول گوبھی، گاجر، تندوری، کالی دال اور ہریس اور دیگر ڈشز شریک معززین کو پیش کیے گئے۔ ان کے ساتھ مقامی طور پر اگائے جانے والے پھل بھی فراہم کیے گئے۔ سبزیوں کے تیل سے ان ڈشز کو تیار کیا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ اس دعوت میں دودھ اور انڈے کی کوئی چیز نہیں تھی۔ بالی ووڈ کی مشہور اداکارہ کیٹرینہ کیف آج 40 برس کی ہو گئی ہے۔ مشہور بالی ووڈ اداکار کیٹرینہ کیف آج 40 سال کی ہو گئی ہے۔ 16 جولائی 1983 کو ہانگ کانگ میں پیدا ہوئی کیٹرینہ کیف نے اپنے ماڈلنگ کیریئر کا آغاز 14 سال کی عمر میں کیا۔ وہ ماڈلنگ کے مقصد سے ممبئی آئی تھی، لیکن اس دوران ان کی ملاقات کیزاد گستاد سے ہوئی۔ ان دونوں کیزاد گستاد بام بنا رہے تھے۔ انہوں نے کیٹرینہ کو بام میں کام کرنے کی پیشکش کی۔
جسے کیٹرینا نے بخوشی قبول کر لیا۔ سال 2003 میں ریلیز ہونے والی فلم بام مجرمانہ پس منظر پر مبنی تھی۔ اس فلم میں امیتابھ بچن اور جیکی شروف نے مرکزی کردار ادا کیے تھے۔ یہ تھی 16 جولائی کی ٹاپ نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔